بسم الله الرحمن الرحيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. مسجد قوسی الصالح دیرہ شریف، خطاب حضرت علامہ مولانا استاد العلماء مفتی شیر محمد خان صاحب دامت برکاتہم العالیہ. Oh,
اس حقیقت کو بیان کرنا
اور یہ صرف قصہ ہی نہیں کہ جس کو بیان کیا گیا ہے اس طرح تاریخ کا حوالہ ادا کرنے کے لیے, بلکہ یہ پوری کتاب کتاب ہدایت ہے, ہدن المتقین ہے. اس میں بیان ہونے والا ہر واقعہ قصہ اس کے اندر کوئی سبق موجود ہوتا ہے تو وہ ہماری ہدایت موجود ہوتی ہے, اور اس پیارے نبی کی پیاری عمر کو کوئی ایک مشن ادا کیا جا رہا ہوتا ہے کہ میرے نبی کے وہاں کا کلمہ بننے والوں تکلیفوں اور مصیبتوں سے گھبرا نہ جانا, ذرا میرے پیارے اور مقدس محبوبوں کی زندگیوں کا مطالعہ کر کے دیکھو کیسے کیسے امتحانات ان کے آئے, اس سارے کرنے سے انہوں نے اپنا مقابلہ کیا, کس انجام تک پہنچے, اور میں نے انہیں کیا سامان بہانا تھا. اگر تم میں سے بھی کوئی آدمی ان پیاروں اور پور بندوں کی بستیوں کے نقشے کو اپنی آنکھوں کے سامنے رکھ کر اپنی زندگی بسر کرے گا تو وہ بھی یقین رکھے میرا گھر کریم کا گھر ہے, یہ رحمان خدا کا گھر ہے, اس سے کوئی معلوم نہیں جاتا. جو ان کے دل سے اپنے آپ کو قرآن میں پیش کر دیا کرتا ہے اللہ کریم اس جہان میں بھی اس کی عظمت اور شان کو چار کے عالم میں مشہور کر دیا کرتا ہے. اس کے ڈنکے رہتے ہیں, اس کی عظمتوں کے جذبے ہوتے ہیں, ہوتے رہیں گے, اور ان کے کام جو ان کے شان اور مقام عطا ہوگا, جو ان کے اجر و ثواب عطا ہوگا, اس کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا. اس لیے اس کو صرف قصہ سمجھ کے نہیں بلکہ ایک مشن سمجھ کر سننا بھی چاہیے, بیان کرنا بھی چاہیے, اور اسے سبق بھی سیکھنے چاہیے. اگر پیارے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی یا ہمارے لیے اللہ کریم نے اس میں بڑے نمونے رکھے, اور دنیا کے ابراہیم کی اتباع کا بھی ہمیں عطا کیا گیا, اس نقشے کو اپنے سامنے رکھنے کا حکم عطا کیا گیا. فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِن قَبْلُ, ابراہیم کو دانائی اس سے پہلے دے رکھے تھے, ایک بصیرت کی, ایک سمجھ کی, ایک دانائی کی جو ہم نے ابراہیم کو عطا کر دی تھی. یہ سارا کچھ جو ہوتا رہا حضرت خلیل کی زندگی میں, یہ عظیم شان کا نامے جو روح ہوا ہوئے کائنات کی جن کو دیکھا, جو قرآن کی زینت بنے, یہ میرے رب کی عطا ہے. فرمایا یہ بصیرت ہم نے ابراہیم کو عطا کر دی, تو بغیر اس کی کرم نوازی کے کسی نے کمال کو کسی صورت میں آ نہیں سکتا. جو کمال کسی میں آیا وہ اس کی عطا سے آیا, اور یہ اس کے بندوں کے لیے اور اس کے محبوبوں کے لیے ایک عبرت امتحان تھا کہ یہ جو مقام ہو, جو قوت, جو حوصلہ, جو بصیرت میں عطا ہوئی, یہ رب کی طرف سے عنایت کرتا تھی, اس کی خصوصی عطا تھی. فرمایا اللہ ہی عالمین, اور ہم اسے مانتے تھے, ہمیں اس کا علم تھا, اس لیے ہم نے اپنے ابراہیم کو یہ بصیرتیں عطا کر دی کہ یہ شخص ہے, اس کو یہ دانائی عطا کرنی چاہیے, اس کو یہ بصیرت عطا کرنی چاہیے, تاکہ یہ مستقبل میں وہ کارنامے پر انجام دے کہ فرشتوں کو بھی وہ اپنی بات یاد آ جائے کہ ہم نے تو کہا تھا مال اولاد دھرتی پہ تو اس انسان کو کیوں پیدا کرنا چاہتا ہے, تو انہیں میرے بندوں کو دیکھ کر اپنی یہ بات سمجھ آ جائے انی آلم ما لا تعلمون, کہ میرے فرشتوں جو میں سمجھتا ہوں, جو میں جانتا ہوں, تو میں ان کی خبر نہیں ہے, یہ حقیقت ان پہ منتشر ہو جائے. اس قال نے اپنی یہ باتوں میں ہی فرمایا آغاز جو کیا حضرت ابراہیم نے اپنے خاندان سے اور اپنے بہاروں سے کہہ دیا, اس قال نے اپنی یہ باتوں میں ہی جب اپنے چچا سے کہا, جب اپنی قوم سے یہ کہا, اب ایمان ہم ہے چچا کے لیے, اب کا کلمہ قرآن میں استعمال ہوا ہے, کئی مواقع پر حدیث میں بھی استعمال ہوا. فرمایا آپ نے چچا سے کہہ دیا آدم سے اور ان کی قوم سے یہ کہہ دیا, ماں آپ تماشید النبی ان اللہ کے قوم, یہ کیا مورتیاں ہیں, یہ کیا انسان ہیں, یہ کیا بت ہیں جن کے سامنے تم موقف بن کے بیٹھے ہو, اور جن کے سامنے تم اپنے آپ کو عبادت کے لیے تیار کیے بیٹھے ہو. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدین, وہ کہنے لگے
اور بعد بھی بے کل گمراہ کی ہیں. قالوا اجئتنا بالحق يا من قبل الله. وہ کہنے لگے اے قاضی کیا تم کہ ہم سے کوئی مذاق کر رہا ہے, یہ کوئی مسئلہ کر رہا ہے کہ یہ لوگ کوئی چیز نہیں یا پھر کوئی حق بات بیان کر رہا ہے, اس میں کوئی مذاق تو نہیں. قال ربكم رب السماوات والارض الذي فطرهم. فرمایا بلکہ تمہارا تمہارا پالن ہاتھ وہ ہے جو آسمانوں کا بھی رب ہے زمین کا بھی رب ہے جس نے تمہیں ان کو پیدا کیا. وانا على ذلك لشاهدین. اور فرمایا میں اس بات پہ ایک گواہ ہوں, میں اس بات پہ گواہ ہوں کہ آسمان کو زمین کو پیدا کرنے والا میرا رب ہے. وتالله قسم ربا لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. جب تم بھی پھیر جاؤ گے نا, جب تم یہاں سے چلے جاؤ گے تو میں تمہارے ان بتوں کی قربت بناؤں گا, میں ان کا برا کروں گا. فجعلنا خالهم جبالا الا كبيرا لهم لعلهم اليه يرجعون. قرآن کہتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا کیا, جب قوم کے لوگ اپنے ایک میلے پہ چلے گئے, اپنے ایک تہوار میں شرکت کے لیے چلے گئے نا, قرآن کہتا ہے ابراہیم علیہ السلام نے جا کر ان بتوں کو پھینکا, انہیں ٹکڑا ٹکڑا کر دیا, کلارا کیا, کسی کا کان, کسی کا باغ, کسی کا باغ کاٹتے چلے گئے, ٹکڑے کرتے چلے گئے. مگر ان میں ایک بڑا بت تھا جو درمیان میں کرا تھا, اس کے پائیں پائیں انہوں نے چھوٹے بت بنا کے رکھے تھے. کیا کیا؟ فرمایا اس کو چھوڑ دیا, اس لیے تاکہ وہ آئے تو اس کی طرف رجوع کریں, اس سے پوچھیں گے کیا ہوگا. ایک کو بچا لیا تو کچھ تو اپنے خدا جس کو مانا ہے اس سے بھی پوچھے نا کہ کیا ہوا. حکمت آئے اس کو چھوڑ, اور بڑے بڑے کو چھوڑ دیا, چھوٹوں کو منع کر دیا. قرآن کہتا ہے آلو جب آئے نا تو کہنے لگے من قال هذا يا ربنا انه لمن الصالحين. دیکھا کسی کا کام کرتا, کسی کا پابند کرتا, دوست تو گرے پڑے ہیں, کٹے پڑے ہیں جن کو خدا سمجھا تھا. اور ایک انسان جب بستی میں جاتی ہے تو وہاں سے چلے جاتے اپنے آپ سے بنائے ہوئے مٹی کے بتوں کو اپنا خدا سمجھے. آج بھی جب کوئی انسان ہوتا اسے کاٹ لیا جاتا ہے نا, شیطان کے پیچھے لگ جاتا ہے, رحمان اور رحمان کے معبودوں کا طریقہ چھوڑ جاتا ہے اور اپنی عقل پہ بھروسہ کر لیا کرتا ہے. عقل کا تو یہ حال ہے کہ انسان کے بتوں کے سامنے بھی اسے چھپا رکھا, انہیں خدا تسلیم کرا دیا کہ یہ میرے خدا ہیں, یہ میرے عبادت کے لائق معبود ہیں. ان کے سامنے انسان اپنی زمین پہ اٹھا دیا, انہیں خدا سمجھا رہتا, کتنی غلطی کر دی. وہ جب آئے نا تو کہنے لگے کس نے ہمارے ان خداؤں کے ساتھ جو سلوک کیا ہے, وہ بڑا ظالم آدمی ہے. قالوا کچھ کہنے لگے شہر آتن ہم گوپال کہنے لگے ایک نوجوان وہ ان کے بارے میں باتیں کیا کرتا, ایک نوجوان ان کے بارے میں باتیں کیا کرتا تھا جسے ابراہیم کہتے ہیں نا, اسی نے یہ کام کیا. اندازہ لگایا کہ ان کو تسلیم نہیں کرتا تھا ابراہیم, ابراہیم نامی جوان اسی نے یہ کام کیا ہوتا. وہ جب انہوں نے یہ بات کی کہنے لگے کہ پھر اس کو لاؤ لوگوں کے سامنے, اس کو لوگوں کے سامنے لاؤ تاکہ لوگ کہاں لگے کہ کس نے یہ کیا. کال جب آپ کو نمرود کی پولیس پکڑ کے لائی, کال ان کا پال کا ہاتھ آتے والے ہمارے لوگوں کے ساتھ بھی شروع کیا. یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ جن کو خدا سمجھے تھے اپنے آپ کو نہیں بچا سکے, ہم آپ کیا انتظار کر سکتے ہیں. کہا کہ کیا تم نے ہمارے گراؤں کے ساتھ یہ کیا. کالا پل کالا ہوں کبھی ہوں آگا پس ابھی ہم ان کا نہیں رہتے ہوں خدا بل کے اس بڑے نے کیا ہے اگر یہ بہت نے ان سے پوچھ لو. یہ کہنے کا کہا یہ پہلی بات تھی جہاں ان کے زمین کو جوڑا جا رہا تھا, ان کے دماغ کو جوڑا جا رہا تھا. اگر یہ کوئی بات کر سکتے ہیں تو اتنا بڑا ان کے ساتھ خطرہ ہو رہا ہے, اس کے پتہ میں کیا ہوا اسی نے نہیں کیا ان کے ساتھ. یہ جو درمیان میں خود بچا ہوا ہے کلا رکھا کر دے کے رکھا ہوا ہے اسی نے نہیں کر دیا, پوچھو تو صحیح ان سے نے کس نے تمہارے ساتھ یہ سلوک کیا ہے. سبحان اللہ ترا چل ملا قرآن کہتا ہے جب حضرت ابراہیم نے یہ ٹھوکر لگائی نا تو
اپنے دل کی طرف متوجہ تو ہو، دل کی طرف سوچا تو صحیح کہ یہ کیا بات کہتا ہے، سوچا اس طرح توجہ کی، اللہ فرماتا ہے دل کی طرف متوجہ ہوئے، اپنی طرف متوجہ ہوئے، پھر کیا کیا؟ فقالوا انکم انتم الظالمون، اتنا بھی ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ یارو تم تو ظالم ہو، یہ ظلم کر رہے ہو، ایک دوسرے کو کہنے لگے کہ یہ ان کے پیچھے پڑے ہیں، ٹھیک کہتا ہے قاضی کہ اب یہ ہو نہیں سکتے، اپنے بارے میں بتا نہیں سکتے کہ یہ کیا ہو، یہ خیال آیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس تبلیغ میں اثر تو کیا لیکن شیطان سے بدلا ہو، شیطان سے بدلا ہو، ان کا تکبر ہو، ان کا غرور، ان کا علم انتصاری نہ کرنا، پھر ان کے غالب آیا، قرآن کہتا ہے سن نہ لو کچھ ہوا لاکھ اسے ہند فرمایا پھر اپنے الٹے پاؤں پلتے تو اپنی پرانی سوچ کی طرف پلٹ کرے وہ پچھلی بات کی طرف چلے، یہ جو راہ ابراہیم علیہ السلام نے دکھائی تھی اگر اس پہ چل پڑتے تو کامیاب ہو جاتے، نبی کے پیچھے آ جاتے تو مقام بھی پا جاتے، ڈرے نبی کو چھوڑ دیا پھر اپنی عقل کے پیچھے جا جاتے، پھر پیچھے مڑے نبی کی ہدایت کو چھوڑا، اللہ کے نبی کی پیغام نہ اپنایا، اپنی عقل کے پیچھے سے دوڑے، فرمایا پھر اپنے پچھلے کام لوٹے، لقد علم ما حال انتم، اور کہنے لگے تاکید ابراہیم تجھے پتا تو ہے کہ یہ بولتے تو نہیں ہے، یہ آیا ہے قرآن کی، تجھے پتا تو ہے کہ یہ بولتے تو کوئی نہیں، اور قسمت کے مارے پر بولتے نہیں تو پھر ان کو خدا کی بنایا ہے، کارا تم من دون اللہ ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم، فرمایا کیا ان کی عبادت کرتے ہوئے جو نہ تمہیں ذرا نفع دے سکتے ہیں نہ تمہیں نقصان دے سکتے ہیں، ان کو خدا بنا رکھا، ان کو معبودے کا فرد بنا رکھا ہے، انہیں شان الوحیت پہ تم نے قائم کر رکھا ہے، یہ کیا بات کرتے ہو، آپ نے آخر بندے ہوئے، پھر ان کو سمجھا رہے ہیں اپنے قبیلے اور اپنی قوم سے آغاز کر رہے ہیں، اصلاح کا پہلا پیغام اپنے قبیلے والوں کو پہنچا رہے ہیں، اور ان کے دلوں سے وہ شرک اس کو نکال کے اللہ رب العزت کی توحید کا پیغام دلوں میں ڈال رہے ہیں، ارے مٹی کے بنائے ہوئے بات کو کبھی خدا نہیں ہو سکتے، یہ پیغام ہو سکتا ہے، خدا ہے بڑے سارے کائنات کا مالک ہے، موت و حیات عطا کرنے والا ہے، آگے فرماتے ہیں کہ لکم تمہارے لیے بہتر ہے، افسوس ہے، ولما تعبدون من دون اللہ افلا تعقلون، تمہارے لیے بھی افسوس ہے، افسوس ہے تمہارے ان معبودوں کے لیے بھی افسوس ہے جن کی تم عبادت کرتے ہو خدا کو چھوڑ کر، کیا اتنی بھی تمہاری غلط کر رہی ہے، اتنی بھی سمجھ نہیں رکھتے ہو، اتنی بھی تمہیں سوچ نہیں آتی کہ کن کے پیچھے پڑے ہو، کن کو خدا سمجھا ہے، قالوا اب کیا ہوا، یہ پیغام یہ مشن جس کا آغاز ابراہیم علیہ السلام نے کیا اس کے پھر پیچھے بڑی تکلیفیں برداشت کرنے کا، اب امتحانات کا سلسلہ شروع ہو گیا، انہوں نے مشورہ کیا، قرآن کہتا ہے انہوں نے طے کر لیا کہ اس بکواس میں چلا جانا چاہیے، جس کا میرا اعتراض میں چلا جانا چاہیے، اس کی سزا جو ہے قالوا حرقوا ہو انصروا آ گیا تھا تم ان کو تو قائلین، اور اگر کچھ کر سکتے ہو تو اپنے ان خداؤں کی امداد کرو، اپنے خداؤں کی امداد کرو، ان کی امداد کرو، اگر کچھ کر سکتے ہو تو اس کو جلا دو، اس کو آگ میں ڈال دو، اور کیا ہوا نمرود نے آڈر کر دیا، سارے لوگ انہوں نے ایک تصویر بنا جس کی اونچائی 45 فٹ تاریخ کی گئی ہے، لمبائی 45 فٹ، چوڑائی 30 فٹ، اتنی لمبا لمبا چوڑا انہوں نے ایک دیوار بنا، ایک بارہ بنا، اب اس میں کیا کیا لکڑیاں جمع کرنا شروع کر دی، تاریخ اور تفصیل کی کتابوں میں لکھا ہے کہ ان کی بوڑھیاں یہ منت مانتی تھیں اگر ہمارا فلاں کام ہو گیا تو ہم ابراہیم کے جلانے کے لیے جو لکڑیاں اکٹھی کی جا رہی ہیں ہم بھی ان میں جا کے ایک دو رکھے ڈالیں، اب حضرت ابراہیم کو جلانے کا پروگرام شروع ہو گیا، لکڑیاں شروع ہو گئی، چخا تیار کر دیا گیا، اس میں آگ لگا دی گئی، آگ لگا دی گئی، اب کیا ہوا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قید خانے سے نکال کر اس آگ کے اوپر لانے کا جو پروگرام ہوا آگ اتنی بھڑک رہی تھی اتنی تیز تھی کہ اس کے اوپر سے کوئی پرندہ لے کر گزرتا تو بلس کر کے اندر گر جایا جاتا تھا، اب انہیں یہ پریشانی لاحق ہوئی کہ کیا کیا جائے، آگ کو تیار کر دی گئی اس میں ابراہیم کو ڈالا کر دیا جائے، تو وہاں شیطان نے ان کو لہانا شروع کر دیے، شیطان اپنا کام دکھانے لگا
ان کو یہ تجاویز دینے شروع کر دی کہ کسی طرح اس طرح کی منجنیق بنا دو جس منجنیق میں ابراہیم کو بٹھا دو اور اس کے اندر رسیاں باندھ کر پھر ایک اس کو ایسا جھوٹا دینا کہ جب وہ حرکت میں آئے گی تو ابراہیم جب آنکھ کے اندر جا گرے گا تم پیچھے بچ جاؤ گے. ابراہیم کو جھوٹے کے ذریعے آنکھ کے اندر پھینک دیا جائے گا. یہ منجنیق تیار کی بادشاہ کے آدرش ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ایک امتحان سے گزرنا ہوا. مسلمانوں کو اتنا مشکل امتحان تھا. سوچنے والی بات ہے اللہ کے پاس نے کتنے امتحانات گزارے, کتنا مشکل ترین امتحان تھا. تو اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب لایا گیا, حضرت ابراہیم خلیل اللہ اللہ کے نام کا پیغام لینے والے, پوری دھرتی میں اللہ کا نام لینے والا فرد واحد, اس کو اس لیے لایا جا رہا ہے کہ تیرا قصور یہ ہے کہ تو اللہ کے نام کا پیغام کی دنیا کو دیتا ہے, اس کی توحید کا پیغام دنیا میں کیوں پھیلاتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب اس میں بٹھا کے رسیوں سے کسا جانے لگا, عالم بالا میں قرآن بن گیا, عالم بالا میں قرآن کو پڑھتا ہو گیا, دنیا میں چیخیں نکلنے کی ہو گئی. اللہ اسے مٹا کے رکھ دو. فرمایا
کل آزاد اور آگ ٹھنڈی ہو جا اس میرے ابراہیم پر، اور ایسی ٹھنڈی ہو کہ شراب کی باری ہو جائے، شراب کی باری ہو جائے۔ اور کیا ہوا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں جاتے اترے، اللہ کریم بہادر آ رہا تھا، اللہ کا حکم آ رہا تھا، وہاں کے نرگس پھول اگے ہوئے تھے، وہاں کے پھول جب پیدا ہو چکے تھے وہ تو خوشبو دے رہے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس گلوں کو نار میں جا کے اترے، وہاں پہ تشریف فرما ہوئے، اللہ نے فرشتے کو حکم دے دیا، اے میرا فرشتہ تو حضرت ابراہیم کی شکل اختیار کر لے، انسانوں کی شکل اختیار کر لے، میرا ابراہیم اکیلا رہتا ہے، سورجوں میں بیٹھا ہے، تمہارے میں بیٹھا ہے، جا کے اسے بات چیت شروع کر دے تاکہ وہ ان سے محسوس کرے، میرے نام کے قربان ہونے والا، میری ذات کے لیے سب کچھ متن من تھن قربان کرنے والا، جب نماز میں وقت آتا ہے تو بابر بھی نماز کرتا ہے، جب امتحان کی گھڑیاں ہوتی ہیں ان سے گزار کر اپنے پیارے مقبول بندوں کو جب نماز میں پہ آتا ہے تو اس کا نوازنا پیاروں کا نوازا ہوا کرتا ہے۔ اب پھر مقبول نے دیکھا، اپنی بلڈنگ سے دیکھا، اپنی ماری سے دیکھا کہ اب تو وہ خاکستر ہو چکا ہوگا، دیکھتا ہے تو حیران ہو گیا، کیا ہوا؟ ابراہیم تو بیٹھا ہے گلزار میں بیٹھا ہے، وہ تو پھولوں کے درمیان بیٹھا ہے، آواز دی، اے ابراہیم یہ آگ تجھے نہیں جلا سکتی، کہا نہیں جلا سکتی، کہا یہ پائر تو آگ لگی ہوئی ہے، اس میں سے پائر گزر کے پوتے بچا کے بیٹھا ہے، اس نے سمجھا شاید میرے کارندوں نے پائر پر آگ لگائی ہے، درمیان میں آگ چھوڑ آئے ہیں، کہا اس آگ سے گزر کے پوتے پا دے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آگ سے گزرنا شروع کر دیا، اور پھر واپس آنا شروع کیا، پھر آگ سے گزرنا شروع کیا، پھر واپس آنا شروع کیا، اب نے مروح کی آنکھیں کھلی تو جس کے بارے میں میرا خیال تھا جو آ رہے ہیں سونے کے تشریف لائیں، جب بارے آئی پوچھا کیا ہوا، اگر سارا کہا
عزت نے ظالم کو شکست دی ہے اور ہماری حفاظت فرمایا ہے. فرمایا کیسے؟ فرمایا اس نے ارادہ کیا. یہ نبی کی حدیث میں موجود ہے. سید کائنات فرماتے ہیں کہ کیا کیا بس سارا نے جواب دیا. فرمایا اس ظالم بادشاہ نے ارادہ کیا کہ کوئی برائی کرے. فرمایا میری طرف ہاتھ کو بڑھایا, اللہ رب العزت نے اس کا یہ حال کر دیا کہ اس کے ہاتھ جکڑ گئے, تو زمین پہ آ رہا اور اس کی گلتیاں زمین پہ مار رہا تھا, اس کے منہ سے جھاگ آ رہی تھی. اب عرض کرتا ہے بھائی کرم کر دے, دعا کر دے, اللہ تجھے اس مصیبت سے نجات دے دے. مائی جیڑا فرماتی ہے میں نے جو دعا کی اللہ نے اس کے پھر سے اپنا حال کر لی, دوبارہ شیطان نے اس پہ حملہ کیا, دوبارہ ارادہ کیا مجھے ہاتھ ڈال دے گا, اللہ نے پھر کلی کفیت میں مبتلا کر دیا. پھر زمین پہ آ رہا, پھر یہ ڈر کر رہا تھا. فرمایا پھر تیسری دفعہ جب اس نے دوسری دفعہ یہ کہا کہ مجھے دعا کیجیے اللہ مجھے اس پہ حملہ کرے, میں نے دعا کر دی, کریم کریم ہی دعا کرتے ہیں. فرمایا کام کر دیا, اللہ کی بارگاہ میں اس کے چھٹکارے کی دعا کر دی. پھر کیا ہوا؟ دوبارہ اسے حملہ ہوئی, پھر شیطان حملہ آور ہوا, تیسری دفعہ حملہ کرنے کے لیے ارادہ کیا. حضرت اشارہ فرما دیے, اللہ نے پھر اس کا بات میں مبتلا کر دیا. اب اس کی آنکھیں کھلی, اب اس کی آنکھیں کھلی. اب اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے کہ اے میرے سپاہیوں تم نے کیا کیا؟ تم نے میری طرف کو یہ انسان کیوں نہیں لایا؟ یہ تو کوئی اور مخلوق ہے جو میری طرف لے آئے ہو. میں تو حیران ہوں سے اتنا ہو گیا, اس لیے اس کو پہنچاؤ کہاں سے لائے ہو. حتیٰ حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں کہہ دیا کہ ان کو بھی ان کے ساتھ پہنچا دو. حضرت سارا فرماتی ہیں جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نماز ختم کی نا تو یہ بات پوچھی, حضرت سارا نے یہ واقعہ بیان کیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں شکر ادا اس عظیم و شان کارنامے میں شامل ہو.
گلے کے گلا دلا دی باپ کو مقام پا جاتا پر بیٹا اس مقام کے پانے سے باہر رکھ جاتا آپ نے بیٹے کو بھی اس کے اندر نیت میں شامل کر لیا میرا لفظ جگر بھی اور رب کی قربانیاں ہیں ایک بیٹا اسماعیل دے کر اگر رب کو حاوی کیا جا سکتا ہے تو کیا ان کے لیے سے بڑھ کے سب تک مقام ہوگا باپ نے لفظ جگر کو بھی ساتھ شامل کر لیا اور بیٹے نے کیا کہا کوئی سننے والا تو کوئی نہیں تھا کوئی دیکھنے والا اور تو کوئی نہیں تھا ساری کائنات کا رب دیکھ رہا تھا قرآن کہتا ہے رب بیان فرماتا ہے اسماعیل نے بھی لخت جگر میں بھی کر دیا یا اگر دکھل نہ کرنا ہے سرکاری میں ان شاء اللہ اپنا صابرین ابا جانا پر دکھائیے تو کرنا ہے مجھے آپ صبر کرنے والا ان سے مجھے صبر کرنے والا ان سے مانگے تو لوگوں اب آپ کے لیے یہاں ایک اس کا مولا موجود ہے اب آپ کے لیے سبق موجود ہے رب کے نام پہ اگر اولاد کی قربانی دینی پڑا کرے تو بھی اللہ کو رب کی برکات کے رب سے زیادہ محبوب نہیں سمجھنا چاہیے اولاد کی قربانی بھی دینی چاہیے ہر نوجوان کے لیے سبق ہے ہر بچے کے لیے سبق ہے رب کے نام کو ذبح کر تصویر نہیں کرنا چاہیے یہ ایک سبق باپ کو دیا جا رہا ہے دنیا کے ہر باپ کو ایک سبق دنیا کے ہر بچے کو دیا جا رہا ہے اللہ کریم نے اس کے سے بہت سے بیان کر دیا اس میں اللہ کے محمد یا کے لیے اسباب موجود ہیں آج ہم تو اپنی اولاد کو فقط دین کی تعلیم دینے سے کتراتے ہیں کہ ہمارا بچہ دنیا نہیں کما سکے گا دین میں چلا گیا تو دین ہو جائے گا دولت میں کما سکے گا لوگ عام تو ایک بھیڑ کو کام کرنے سے بچتے ہیں بھیڑ تو بھیڑ رہی بکری تو بکری رہی بھیڑ اور بکری کی ایک خال دینی مدرسے میں جمع کرانے کے لیے دین کے نام پر کام کرنے سے کتراتے ہیں ابراہیم کو آج نمبر لے جائے گا دورہ بڑا حضرت حضرت کے پاس پہنچا حاضر ابراہیم تیرے بیٹے کو کہاں لے گیا کہا باہر کہیں چلے گئے ہیں باہر باہر کہیں نہیں چلے گئے میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں آج ابراہیم اس کو ذبح کرنے جا رہا ہے بولی ارے تو کون ہے ایسے نہیں ہو سکتا ابراہیم کو اسماعیل بڑا پیارا ہے انہیں اپنے بیٹے سے بڑا پیار ہے باپ ہی تک بھلا باپ بھی اپنے بیٹے کو خود ہی قربان کرتا ہے کہنے لگا میری بات مان جا بھولی لگن ویسے تو نہ کرتا پر جب رب کا حکم آ گیا ہے تو ہم پورا کر کے چھوڑے گا اگر آگرہ بولی میرے رب کا کا حکم آ گیا ہے میں بھی اس کے قربان میں بھی اس کا حکم قربان کرنا چاہتا ہوں مجھے بھی یہ منظور ہے اگر آگرہ کر لیا اللہ نے ابھی مشان کا نام میں شامل کر دیا دنیا کی ہر بات کو سبق دیا جا رہا ہے اپنی دور میں کرنے والے تب کے جگر تمہیں بہت عظیم سے دین پر اسلام کے نام سے قربان کرنے پر قربان کرنے اللہ کے نام سے قربان کرنے والے قربان کر دینا آگرہ کا اس کا دیا گیا منا کے مقام پر حضرت ابراہیم کو چکے تھے سامنے گھاٹی میں کھڑا ہو کے پہلے تو وصیت کا کام مہمان مسلط کیا گیا ابراہیم راتوں میں ایک بچہ ملا تھا ایک دن میں بھیج ملا تھا اس کو تجربہ کرنے جا رہا ہے بڑا آپ ہی کوئی بات ادا کر دیے ایک آپ کو تجربہ کرنے جا رہا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا چل رہا ہوگا میرے رب کا حکم ہے باقی میں جسم پھیلا کے کھڑا ہو گیا تاکہ راستہ روکے اللہ کرے گی بھیج کے بھیجا میرے ابراہیم کی پہلے اس کو بھیجنے والے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سات کنکریاں اٹھائی اور اس کو بے ماری رستہ چھوڑ دیا ابراہیم تو اس وقت ایک مشن اور مقصد کی خاطر کنکریاں مار رہا تھا اللہ نے کیا تب تک ابراہیم کی سمجھ کو پورا کرنا کیا تب تک اس کو یاد کر رہا دیا ایک انسان وہاں ملا جھلا محسوس ہوتا ہے کوئی چیز سامنے ہے کوئی نہ ایک دیوار کھڑی ہے انسان کنکریاں اٹھا کے اس کو پڑھ رہا ہے آج لوگوں کو میں نے دیکھا اپنے جوتے کا دماغ رہے ہوتے ہیں کوئی چیز سامنے دکھائی تو دے رہی نہیں اور اگر کوئی پوچھے انسان کی پگلا ہو گیا جو دیوار کو تم کنکریاں مار رہا ہے اور انسان جو اسلام سے سپیڈ کرانے والا مذہب ہے جس نے اللہ کے حکم کو شک کیا وہ کامیاب ہوا جس نے سپیڈ کیا وہ کامیاب ہو گیا اور میرے اللہ کا پیغام آ گیا میرے ابراہیم کی یاد کو تازہ کرو صرف پتھر کی دیوار کو کنکری کرنا مقصود نہیں ہے بلکہ مقصود کو ابراہیم عمل کی یاد کو تازہ کرنا ہے میرے پیارے جہاں جہاں سے گزرے ہیں جو عمل کیے ہیں جو ان کے نقشے قدم پہ آئے گا وہ میری بارگاہ میں مقبول منظور ہے وہ میری بارگاہ میں مقبول منظور ہو جائے گا یہ مقصد ہمارا مقصود تھا اسلام کا ہر حکم وہ قیاسی نہیں ہوتا کچھ امور عمرے تعبدی ہوتے ہیں وہاں عقل کو دخل نہیں ہوتی حکم آ گیا بندے کو وہ کام کرنا ہی پڑتا ہے جب بندہ اس ماقام سے گزر جاتا ہے عقل کو پیچھے چھوڑ کر عشق میں گم ہو جایا کرتا ہے پتا کے خدا کی میں چلا جاتا ہے اسے میں بڑا کام دیا جایا ہے قیامت تک یہ ہر ذہن تو یہ جھنجھ
اللہ کے حکم سے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے عرض کیا ابا جان مجھے الٹا لٹا دیجئے، میرے ہاتھ پاؤں باندھ دیجئے، میرے جبین کے بل مجھے لٹائیے، میرے گردن گلے پہ نہیں میرے گردن پہ چھری چلا دیجیے، تمہیں میرے چہرے کو دیکھ کے حکم خدا کی عمل کرنے میں تمہیں بڑا سنا ہے، یہ بیٹا نشرے دے رہا ہے، باپ ان کو قبول کر رہا ہے، رسی باندھی گئی، حضرت ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام کو الٹا زمین پہ لٹا دیا گیا اور دنیا کا انسان جو نہ دیکھ رہا تھا میرا رب جو دیکھ رہا ہے۔ قرآن مجید میں نقشہ یوں کھینچا، فرمایا کیا ہوا، اللہ فرماتا ہے فلما اسلما وتلہ للجبین، فرمایا کہ ابراہیم بھی میری بات پہ پورا اترا، اسماعیل بھی میری بات پہ پورا اترا، جو تم نے فرما برداری کا صبر کیا میری بات کو مان کر، فرمایا جب ابراہیم نے اسماعیل کو پیشانی کے بل لٹایا ابراہیم نے چھری چلا دی، آگر ہوا کہ ان جنتوں سے قربانی کے ٹوکوں اسماعیل کا قبلہ دے دے، انہیں نبال کے بعد زندہ زندہ کو آ دے، اب اللہ فرماتا ہے ما دیناہ الا ابراہیم کا صدق کر رویا نبالی آسمانوں سے، اے ابراہیم اب بس کر تم نے دکھا کے سچا کر دکھا اللہ بس کر تم نے دکھا کے سچا کر دکھا رہا ہے، فقد اللہ کو زد بن عظیم، فرمایا ہم نے بڑے عظیم قربانی کو ان کا قبلہ بنا دیا، ایک دن بان کی قربانی میں لے کر اسماعیل کا قبلہ ہو گیا، جب ترق نہ ہو رہا ہمیں رب العالمین، فرمایا اور آنے والی نسلوں میں بھی ابراہیم کی یہ سنت کو قائم رکھا، کہ تم نے بھی بندے سیوا کرنے ہیں، تم نے بھی قربانیاں سیوا کرنے ہیں، تمہارے دین میں یہ یاد قائم رہے کہ میرے جان کو پوچھنے والے کیسے پوچھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عشق پہ عمل کیا، دعا کے پیچھے دیا بازی لے لے، اللہ فرماتا ہے سلام علی ابراہیم، فرمایا میں رب کی طرف سے سلام لے رہا ہوں، سلام شکر ابراہیم پر، کذلک نجزی المحسنین، فرمایا جو قلو سے دل سے آتے ہیں ہم اسی میں جزا دیا کرتے ہیں، ایسے ہی بدلے دیا کرتے ہیں، جو محسن بن کے آتے ہیں، جو قلو سے دل سے ہمارے سامنے آتے ہیں ہم انہیں ایسے ہی بدلے اور کمال دیا کرتے ہیں، انہ من عبادنا المؤمنین، فرمایا بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھا، وہ ہمارا ایماندار بندوں میں سے تھا، لقد شرنا اسحاق نبی من الصالحین، فرمایا اس کے بعد ہم نے اسحاق کو نبی بنا کر صالح بنا کر اسحاق بیٹے کی پیدائش کی ماں نے ابراہیم کو خوشی دے دی، تمہیں تو ایک پیغام سے قربان کرنا چاہا، میں تمہیں اس کے بدلے ایک اور جگہ کرنا چاہتا ہوں، اور اسحاق کی ساری نسل میں سے انبیاء کا سلسلہ جاری ہوا، جملہ بنی اسرائیل کے انبیاء حضرت اسحاق کے اسحاق کی اولاد تھے، اور حضرت اسماعیل کی اولاد سے وہ ہمارے سارے لوگوں کی امامت کرنے سے سبحان اللہ، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے اولاد ان سے پیدا ملا، یہ شان ملے پورا قبیلہ اللہ نے نبی بنا دیا ابراہیم علیہ السلام، اور اس نسل میں ابراہیم کی قربانی کو اللہ کریم نے یہ شان عطا فرمائی کہ محبوب خدا جیسا نبی آخر سید الانبیاء ختم المرسلین جیسا لفظ جلال آپ کی نسل میں پیدا ہوا، اللہ کریم نے جس کو ساری کائنات کا سردار بنا دیا، میرے مسلمان بھائیو جس کسی نے بھی اس راہ پہ عمل کیا ہے اللہ نے اس کو بڑھا دیا، اللہ کریم نے اس کے طرح بنا دیے، لیکن اس کی منشا جو ہے پہلے آزماتا ہے، مشکلات سے گزارتا ہے، امتحانات سے گزارتا ہے، جو امتحان کے سر کے دل سے پورا آ جائے نا اللہ کے امتحان میں کامیاب بھی شروع کرواتا ہے، انعام بھی شروع کرواتا ہے، اس لیے اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے مولا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مشن کو ہمیشہ ایمان کی محبت عطا فرما، اپنی جان مال عزت آبرو اپنے نام پہ قربان کرنے کی توفیق عطا فرما، مولا ہماری اولادیں ہمارے مال ہماری جانیں تیرے نام پہ قربان ہو کر رکھے، اللہ کے شکر کو بھی عطا فرما، اس کی ضرورت یہ مانگا کر رہے سے اللہ کے غریب نہیں ہے، وہی مالک ہے، وہی کائنات کا رب ہے، وہ ہمیشہ ہمیں عطا فرما دیا کرتا ہے، تو اللہ کریم ہمارے بال کو حل کروا دے، اللہ کریم ہمیں اس مشن پہ عمل کرانے کی توفیق عطا فرما دے، باقی خدا نماز